बाब 3 ज़मीन की बेटी। चांद का मामला कुछ और है। दूसरे बाब में हम पढ़ चुके हैं कि निज़ाम शमसी के मुख्तलिफ सियारों के जो सियारचे उनके चारों तरफ गर्दिश करते हैं वो बहुत कुछ इसी तरह वजूद में आए जिस तरह ये सियारे आए थे, यानी मुअख्खर ज़िक्र अजसाम से गैसी शोले सूरज की कशिश के ज़ेर असर नमूदार हुए। ये उस ज़माने की बात है जब तमाम सियारे गैसी हालत में थे और उनके मदार बहुत कुछ बैज़वी शक्ल के थे। ये शोले सर्द होकर जम गए और ये नए अजसाम अपने अपने सियारे के गिर्द घूमने लगे। इसीलिए सियारचे कहलाए। यही वजह है कि इन अजसाम की जिसामत सियारों के मुकाबले में बहुत कम है। हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि हमारा चांद इस नज़रिए से मुस्तस्ना है। उसका वज़न ज़मीन के वज़न का 1/81 है। दूसरे सियारचे हज़ारों और लाखों गुना कम है। लिहाजा इस बात का इम्कान बहुत कम है कि चांद एक गैसी शोले से ज़हूर में आया। रात की इस रानी की इब्तदा कुछ और है। चांद जिन गैर मामूली हालात में वजूद में आया उनका तजज़िया मशहूर अंग्रेज़ हय्यतदान सर जॉर्ज एच डार्विन ने खूब किया है। ये शख्स सियारों की पैदाइश और तदरीजी तरक्की में इतनी ही दिलचस्पी रखता था जितनी उसके बाप मशहूर व मारूफ साइंसदान डार्विन को इर्तिकाए हयात से थी। सर जॉर्ज डार्विन का ख्याल है कि चांद ज़मीन से इर्तिका के निस्बतन आखिरी दौर में जुदा हुआ। ये वो ज़माना था जब ज़मीन ठंडी होकर माया की हालत में आ गई थी। मुमकिन है उसकी सतह जमकर सख्त हो चुकी हो। हम पढ़ चुके हैं कि किसी भी बड़े जिस्म की कशिश सिर्फ उस जिस्म से शोला निकाल सकती है जो गैसी हालत में हो, यानी ज़्यादातर मादा उसके कलब में मरकूज हो। जब हमारी ज़मीन रकीक हालत में थी तो उसकी कसाफत अंदर बाहर एक जैसी होगी क्योंकि माया दबते नहीं। लिहाजा सूरज की कशिश ज़मीन पर ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में पड़ी होगी। जेन्स ने इस मौजू का बगौर मुताला किया है और बताया है कि इन हालात में ज़मीन से एक बारीक शोला फूटने की बजाय उसकी सतह पर एक बड़ा उभार पैदा हुआ होगा। जब कशिश एक हद से तजावज़ कर जाती है तो ये उभार उस जिस्म से अलहदा हो जाता है और एक सियारचा बन जाता है। उसमें असली मादे की अच्छी खासी मकदार मौजूद रहती है। चांद की इब्तदा इस नज़रिए से वाज़ेह हो जाती है, लेकिन अगर तफसील में जाया जाए तो हमारी राह में बहुत सी मुश्किलात खड़ी हो जाती हैं। जब हमारी ज़मीन सूरज से पैदा हुई थी और जब उसका मदार बेहद बेज़वी था तो वो अपनी दौरी गर्दिश में उसके बिल्कुल करीब से गुजरती थी। उस वक़्त वो गालिबन गैसी हालत में थी। जब वो माया की हालत में आई तो उस वक़्त तक उसका मदार तकरीबन गोल हो चुका होगा। आफताब की मद्दोजज़र पैदा करने वाली कशिश उस वक़्त ऐसी ही होगी जैसी अब है। हम जानते हैं कि सूरज की वजह से हमारे समुद्रों में जो मद्दोजज़र पैदा होता है उसकी बुलंदी 20 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं। जिस ज़माने में ज़मीन नरम थी उस वक़्त उसमें तलातम बर्पा करने के लिए कई हज़ार किलोमीटर ऊंचे मद्दोजज़र की ज़रूरत थी। उस इब्तदाई दौर में हमारे कुरे पर इतना अजीम तूफ़ान किस तरह आया होगा। नज़रिया हम आहंगी। डार्विन ने उसकी जो तशरीह पेश की है वो सिर्फ एक लफ्ज़ पर मुश्तमिल है, हम आहंगी। उसे समझने के लिए एक झूले की मिसाल ले लीजिए। जब आप किसी को झूला देते हैं तो वो कुछ दूर जाकर वापस आ जाता है। आप फिर झूला देते हैं। हर दो झूलों के दरमियान का वक्फा अगर खाली झूले के ऐसे ही वक्फे के बराबर ना हो तो कभी तो झूला तेज़ हो जाएगा और कभी सुस्त। लेकिन अगर किसी घड़ी की मदद से इन दोनों वक्फों को बराबर कर दिया जाए तो आप देखेंगे कि पींग बढ़ती जाएगी। अगर झूले में किसी किस्म की रुकावट ना हो तो फिर वो और भी ज़्यादा हो जाएगी। यही वजह है कि जब फ़ौज का कोई दस्ता किसी पुल पर से गुजरता है तो सिपाहियों को कदम मिलाकर नहीं चलने दिया जाता, क्योंकि अगर उनके लेफ़्ट राइट का वक्फा पुल के बुलंदो पास्त होने के वक्फे से मिल जाए तो पुल बैठ जाएगा। इसी तरह जब बहरी जहाज़ों के लिए दखानी इंजन बनाए जाते हैं तो ये मालूम कर लेना नहायत ज़रूरी होता है कि इंजन का वक्फा हरकत जहाज़ के निचले हिस्से के वक्फा हरकत के बराबर तो नहीं। लेकिन चूँकि हम यहाँ ज़मीन के उस दौर का जिक्र कर रहे हैं जब वो रकीक हालत में थी, इसलिए यहाँ एक ऐसे मुलाज़म की मिसाल बेहतर रहेगी जो कॉफ़ी की एक प्याली के लिए अपने आका की तरफ लपक रहा हो। अगर बदकिस्मती से कॉफ़ी का वक्फा हरकत मुलाज़म के वक्फा हरकत के बराबर हो जाए तो काफ़ी
प्याली से छिलक कर तश्तरी में आ जाएगी। डार्विन ने बहुत से होटलों में बैठकर इस किस्म के मुशाहदात किए थे। अच्छा, अब कॉफ़ी से ज़मीन के उस दौर की तरफ वापस आ जाइए जब वो रकीक हालत में थी। इन मिसालों से ज़ाहिर है कि अगर कभी सूरज की कुव्वत मद्दोजज़र का वक्फा ज़मीन के अपने वक्फा हरकत के बराबर था तो सतह अर्ज़ पर बड़ी बड़ी ऊंची लहरें उठी होंगी। ये तखमीना लगाया जा सकता है कि अगर हमारी ज़मीन जैसा कोई जिस्म माया हालत में हो तो उसका वक्फा हरकत 2 घंटे होगा। जिस ज़माने में चाँद हमारी ज़मीन का ही एक हिस्सा था उस वक़्त ये वक्फा कुछ ज़्यादा था। उस वक़्त ज़मीन की कुल जिसामत मौजूदा जिसामत से 1.25% ज़्यादा थी और उसका निसफ कुतर 4% के बकदर बढ़ा था। मद्दोजज़र अब भी हर रोज़ 2 मरतबा आते हैं, यानी उनका दरमियानी वक्फा 12 घंटे है। लिहाजा अब ज़मीन के वक्फा हरकत और इस वक्फे में हम आहंगी पैदा होने का सवाल ही नहीं उठता। डार्विन का ख्याल है कि जब चाँद ज़मीन से जुदा नहीं हुआ था तो हमारा कुर्रा अपने महवर पर ज़्यादा तेज़ी से घूमता होगा। उस रफ्तार का अंदाज़ा लगाना हमारे लिए चंदा मुश्किल नहीं है। उस वक़्त चाँद हमारी ज़मीन से जितने फासले पर रहता है वो ज़मीन के निसफ कुतर का तकरीबन 60 गुना है। वो तकरीबन 28 दिन में हमारी ज़मीन के चारों तरफ एक बार घूम जाता है। जब चाँद हमारी ज़मीन से जुदा नहीं हुआ था तो ज़ाहिर है कि उसका औसत फासला ज़मीन के निसफ कुतर का आधा होगा। अगर इस बात का ख्याल भी रखा जाए कि ज़मीन के मरकज़ की तरफ उसकी कसाफत बढ़ती जाती है तो ये फासला ज़मीन के निसफ कुतर का 55 बनता है। उसका मतलब ये हुआ कि उस वक़्त चाँद का मादा अपने महवर से अब की बनिस्बत 60/55 यानी 110 गुना कम फासले पर था। उसकी रफ्तार 110 गुनी ज़्यादा हो गई, यानी वो अपने महवर के गिर्द अब की निस्बत कई 12,100 गुना ज़्यादा तेज़ी से घूमता होगा। उसे एक चक्कर पूरा करने में 28/12,100 दिन यानी 3.5 मिनट लगते होंगे। ये रफ्तार ज़मीन की मौजूदा रफ्तार गर्दिश का 400 गुना है और चूँकि उस वक़्त ज़मीन और चाँद एक ही था इसलिए पूरे कुर्रे की रफ्तार गर्दिश उन 2 हदूद के दरमियान होगी। हिसाब लगाने से पता चलता है कि चाँद की पैदाइश से कबल हमारी ज़मीन की रफ्तार गर्दिश मौजूदा रफ्तार का 6 गुना थी। वो 4 घंटे में एक बार अपने महवर पर घूम जाती थी। इस एक गर्दिश के दौरान में ज्वार बाटा 2 दफ़ा आता था, लिहाजा उसका वक्फा 2 घंटे हुआ। ज़मीन का वक्फा हरकत भी यही था, यानी दोनों वक्फे एक दूसरे के बराबर हो गए। सर जॉर्ज डार्विन ने यह ममासलत मालूम की है। उस नज़रिए के मुताबिक ज़मीन की सतह पर ज़बरदस्त तूफ़ान उठा होगा। उस वक़्त ज़मीन सयाल हालत में थी। चाँद उसी ज़माने में ज़मीन से जुदा हुआ। अगर ये इत्तफाक पेश न आता तो हम उस वक़्त चांदनी रातों से महरूम होते। तखमीना लगाने से यह भी मालूम हुआ कि ये तूफ़ानी लहर कमो बेश 20 लाख मरतबा उठी और गिरी होगी, तब कहीं वो ज़मीन से जुदा हो सकी होगी। चूँकि उस वक़्त हर 2 घंटे बाद मद्दोजज़र का सिलसिला जारी रहता था, इसलिए हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि चाँद की पैदाइश में कमो बेश 500 साल लगे होंगे। अब चाँद की इब्तदा कुछ अच्छी तरह समझ में आ सकती है। हमारी ज़मीन जो सूरज से पैदा हुई थी किसी वजह से अपने लिए कोई सियारचा हासिल न कर सकी, हालांकि दूसरे सियारों को कई कई सियारचे मिल गए। ज़मीन यको तनहा सूरज के चारों तरफ गर्दिश करती रही और तेज़ी से सर्द होती रही। साथ साथ उसका जिस्म सिकुड़ता भी रहा। उसका अंदरूनी हिस्सा सयाल हालत अख्तियार करने लगा और जब सारी ज़मीन उस हालत में आ गई और फिर उसकी बालाई सतह सख्त होने लगी, तब भी चाँद का कहीं वजूद न था। इस मंजिल पर एक अजीब वाक़या पेश आया। सुकड़ते सुकड़ते ज़मीन का निसफ कुतर इतना रह गया कि मद्दोजज़र का दरमियानी वक्फा ज़मीन के वक्फा हरकत के बराबर हो गया। बस फिर क्या था, ज़मीन में नई जान पड़ गई। जैसे जैसे वो अपने महवर पर गर्दिश करती थी तूफ़ानी लहरें बुलंद से बुलंद तर होती जाती थी। तकरीबन 500 साल बाद ये अरसा सियारों की उम्र के मुकाबले में कुछ भी नहीं। ज़मीन के उस हिस्से पर जहाँ उस वक़्त दिन था एक बहुत बड़ा उभार पैदा हो गया। उसका तवाज़न बिगड़ गया और वो ज़मीन के जिस्म से जुदा होकर फ़ज़ा में आवारा हो गया। ये हिस्सा सियाल हालत में था, इसलिए आप उसे मादे के एक कतरे से तशबीह दे सकते हैं। ये छोटा सा जिस्म ज़मीन के चारों तरफ घूमने लगा, इसलिए उसका सियारचा कहलाया। निज़ाम शमसी के दूसरे सियारचों के मुकाबले में वो बड़ा भी था और बेहतर भी।
اگر یہ نظریہ صحیح ہے تو پھر چاند میں جو مادہ موجود ہے اس کا مطالعہ دلچسپی سے خالی نہ ہوگا۔ جیسا کہ پہلے بیان کیا جا چکا ہے، ہماری زمین پر کئی پرتیں چڑھی ہوئی ہیں، بھاری عناصر اس کے قلبی حصے میں محفوظ ہیں اور ہلکے اجزاء بالائی سطح پر۔ موجودہ ماہرین 3 خاص پرتوں پر زیادہ زور دیتے ہیں۔ زمین کی بیرونی سطح گرینائٹ پر مشتمل ہے، جبکہ اوسط کثافت پانی کی کثافت سے 3.7 گنی ہے اور یہ پرت 50 سے 100 کلومیٹر تک گہری ہے۔ اس کے بعد آتش فشانی مادے کی ایک بھاری تہ آتی ہے جسے بسالٹ کہتے ہیں، جو غالباً کئی ہزار کلومیٹر گہری ہے۔ اس کی آخری حد سے زمین کا مرکز نصف فاصلے پر رہ جاتا ہے۔ اس پرت سے آگے زمین کا قلبی مادہ آتا ہے جو رقیق حالت میں ہے۔ اس میں لوہا اور دوسری بھاری دھاتیں شامل ہیں۔ اس کی کثافت 10 یا شاید اس سے بھی زیادہ ہے۔ اس مرکزی بھاری حصے کا ہی یہ اثر ہے کہ زمین کے کل وزن اور حجم کی مدد سے اس کی جو اوسط کثافت معلوم کی گئی ہے اور جو 5.5 کے قریب آتی ہے، وہ ان چٹانوں کی کثافت کے 2 گنے سے بھی زیادہ ہے جو زمین کی سطح پر پائی جاتی ہیں۔ زمین کے کل مادے میں یہ تفریق اور امتیاز کشش ثقل کی وجہ سے پیدا ہوا۔ زمین ہر چیز کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ یہ اس وقت ہوا ہوگا جب پوری زمین رقیق حالت میں تھی۔ اس کے مرکز سے اس کی سطح تک ہر چیز بآسانی گھوم پھر سکتی تھی۔ لہٰذا جب زمین کا وہ حصہ اس سے جدا ہوا جو بعد میں چاند کہلایا، تو وہ اپنے ساتھ پگھلے ہوئے گرینائٹ اور بسالٹ کی تو بہت سی مقدار لیتا گیا، لیکن لوہے یا بھاری دھاتوں میں سے اسے کچھ حصہ نہ مل سکا ہوگا، کیونکہ یہ چیزیں زمین کے قلب میں مرکوز تھیں۔ اس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ چاند کی اوسط کثافت زمین کی کثافت سے کافی کم ہوگی، لیکن گرینائٹ اور بسالٹ کی کثافت سے زیادہ ہوگی۔ مشاہدہ اس نظریے کی تائید کرتا ہے، کیونکہ چاند کی اوسط کثافت 3.3 ہے، لہٰذا چاند کی بناوٹ ہماری زمین سے کافی مختلف ہے۔ وہ اندر باہر پتھر ہی پتھر ہے۔ چاند ہم سے اس قدر دور کیسے چلا گیا؟ اگر یہ بات صحیح ہے کہ چاند ہماری زمین ہی کا ایک حصہ ہے، تو وہ اس سے جدا ہو کر اتنی دور کیسے چلا گیا اور برابر دور ہوتا چلا جا رہا ہے؟ قرائن سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جب چاند زمین سے جدا ہوا تو وہ اس کے قریب رہتے ہوئے اس کے چاروں طرف گھومتا رہا۔ اس وقت کچھ ایسی قوتیں کار فرما تھیں جو اسے زمین سے دور کرتی رہیں۔ اس کی دوری گردش قائم رہی۔ یہ قوتیں اس وقت بروئے کار آتی ہیں جب وہ 2 اجسام ایک دوسرے پر اپنی کشش ڈالتے ہیں، لیکن یہ بات بھی تو سمجھ میں نہیں آتی کہ کشش کے زیر اثر کوئی جسم نزدیک آنے کی بجائے دور ہوتا چلا جائے۔ کچھ بھی ہو، ڈارون کا خیال یہی ہے کہ زمین کی کشش چاند کو اپنے سے دور کرتی رہی اور اب بھی کر رہی ہے، چنانچہ یہ سیارچہ خلا میں برابر آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ وہ رد عمل ہے جو مد جزر کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے ہمیں پہلے اس اثر کا مطالعہ کرنا پڑے گا جو چاند ہمارے سمندروں پر پیدا کرتا رہتا ہے، یعنی بحری مد و جزر یا جوار باٹا۔ اس کا یہ اثر زمین کے اس حصے پر زیادہ پڑتا ہے جس کا رخ اس کی طرف ہو، جو حصہ دوسری طرف ہوتا ہے اس پر اتنا نہیں پڑتا۔ کشش کے اس فرق کی وجہ سے زمین کے دونوں طرف مد و جزری لہریں پیدا ہوتی ہیں جو چاند کی گردش کا ساتھ دینا چاہتی ہیں، لیکن چاند زمین کے چاروں طرف اتنی ہی رفتار سے نہیں گھومتا جتنی رفتار سے زمین اپنے محور پر گھومتی ہے۔ لہٰذا یہ لہریں تقریباً 24 گھنٹوں میں زمین کے چاروں طرف ایک مرتبہ گھوم جاتی ہیں۔ اس لیے ہم کامل مدار اور کامل جزر کا تماشا دیکھتے ہیں۔ دنیا کے مختلف بر اعظم اور خشکی کے کٹے پھٹے حصے ان لہروں کی راہ میں رکاوٹ ثابت ہوتے ہیں، یا یوں کہیے کہ مد و جزر کی یہ لہریں زمین کی محوری گردش میں بریک کا کام کرتی ہیں۔ لہروں کی پیدا کردہ یہ رکاوٹ ہے تو معمولی ہی، تاہم وہ زمین کی محوری گردش میں کچھ کمی پیدا کر رہی ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارا دن بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ اضافہ یا کمی اتنی کم ہوتی ہے کہ اس کے مشاہدے کے لیے ایک انسان کا عرصہ حیات کوئی حقیقت نہیں رکھتا۔ ہم مد و جزر کا ذکر پھر بھی کریں گے، یہاں اتنا بتا دینا کافی ہے کہ اس کی وجہ سے ہر 1,20,000 سال کے عرصے میں ہمارا دن 1 سیکنڈ کے بقدر بڑھ جاتا ہے۔ بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ دن کی لمبائی میں اتنا مختصر سا اضافہ، اور وہ بھی اس قدر طویل عرصے میں، ہمارے بہترین حیاتی آلات کی زد سے بھی باہر ہوگا، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ اگر ہم صرف اتنے زمانے کو شمار کریں جس کا حیاتی ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے، تب بھی کئی گھنٹوں کا فرق پڑ جاتا ہے۔
مصر، بابل اور چین کے قدیم حیت دانوں نے سورج اور چاند گرہن کا بڑا اچھا ریکارڈ رکھا تھا۔ جب ہم اس ریکارڈ کا موجودہ ریکارڈ سے تقابل کرتے ہیں تو یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ جب کے مقابلے میں اب ہمارا دن یقیناً کچھ لمبا ہو گیا ہے، اور اس طرح یہ نظریہ درست معلوم ہوتا ہے کہ مد و جزر سے ہماری زمین کی محوری گردش سست پڑتی جا رہی ہے۔ چاند کو ہم سے جدا ہوئے تقریباً 2 ارب سال ہو گئے ہیں۔ اگر ہم وہی تخمینہ لگائیں تو اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اگر اب ہمارے دن رات کی لمبائی 24 گھنٹے ہے تو اس زمانے میں یقیناً 4 گھنٹے ہوگی۔ چاند کی وجہ سے ہماری زمین پر جو مد و جزر پیدا ہوتا ہے اس کا اثر چاند پر بھی ضرور پڑتا ہوگا۔ حساب کی روح سے دیکھا جائے تو ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اگر چاند کی وجہ سے ہماری زمین کی گردش سست پڑ جاتی ہے تو زمین کی وجہ سے چاند کی محوری گردش تیز ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ زمین سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہاں یہ بتانا دلچسپی سے خالی نہ ہوگا کہ چاند کو اپنے محور پر ایک بار گھومنے میں جتنا عرصہ لگتا ہے وہ ہمارے 28 دن کے برابر ہوتا ہے، یعنی اس کا دن بھی ہمارے 14 دن کے برابر ہوتا ہے، اور رات بھی۔ زمین کو اپنے محور پر ایک بار گردش کرنے میں صرف 24 گھنٹے لگتے ہیں۔ اگر ہم یہ فرض کر لیں کہ ہماری زمین پر مد و جزر جس طرح اب پیدا ہوتا ہے اسی طرح ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے تو ہمارے تخمینے کے مطابق چاند کو موجودہ محل وقوع حاصل کرنے میں 4 ارب سال لگنے چاہیے، لیکن یہ بہت طویل عرصہ ہے۔ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ ہماری زمین کی عمر مشکل سے 2 ارب سال سے زیادہ ہے۔ اس فرق کی وجہ صرف یہی ہو سکتی ہے کہ ہمارا یہ فرض کر لینا غلط ہے کہ ماضی میں بھی مد و جزر کا اثر وہی رہا ہے جو اب ہے۔ زمین پر بڑے عجیب طبقاتی دور گزرے ہیں۔ جہاں اب بر اعظم ہیں وہاں کسی زمانے میں اتھلے سمندر چھائے ہوئے تھے۔ ہم جانتے ہیں کہ مد و جزر کے وقت اتھلے سمندر زیادہ مزاحمت پیدا کرتے ہیں، لہٰذا ہم یہ نتیجہ اخذ کرنے میں حق بجانب ہیں کہ ماضی بعید میں یہ مزاحمت اور بھی زیادہ ہوگی، اور اسی وجہ سے زمین کی محوری گردش اب کی بنسبت زیادہ تیزی سے سست پڑ رہی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی زمین سے چاند کے فاصلے میں بھی تیزی سے اضافہ ہوا ہوگا، اور وہ صرف 2 ارب سال میں اپنی موجودہ جگہ پر پہنچ گیا۔ بظاہر یہ بات بڑی عجیب سی معلوم ہوتی ہے کہ زمین کی سطح پر خشکی اور تری کا یہ معمولی سا فرق چاند کی رفتار پر اتنا اہم اثر ڈال سکتا ہے، لیکن یہ ہے حقیقت۔ مد و جزر کا مزید مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا چاند ہم سے اور دور ہوتا چلا جائے گا، اور جب وہ موجودہ فاصلے کی بنسبت کئی گنا زیادہ فاصلے پر پہنچ جائے گا تو پھر زمین کی طرف واپس آنا شروع ہوگا اور اس کے بالکل قریب آ کر پاش پاش ہو جائے گا۔ چاند پر مد و جزر۔ جب چاند زمین سے جدا ہوا تھا تو وہ بھی اس سیارے کی طرح سیال حالت میں ہوگا، لہٰذا زمین کی کشش سے اس کی سطح پر بھی بڑے بڑے طوفان اٹھے ہوں گے۔ ان کی وجہ سے اس کی محوری گردش میں رکاوٹ پڑی ہوگی، حتیٰ کہ یہ منزل آ گئی کہ اب چاند زمین کی طرف ہمیشہ ہی ایک رخ رکھتے ہوئے حرکت کرتا ہے اور اس کا دوسرا رخ ہمیں کبھی نظر نہیں آتا۔ دوسرے کچھ سیارچوں کا بھی یہی حال ہے۔ عطارد ایک ایسا سیارہ ہے جو سورج کے چاروں طرف اس طرح گھومتا ہے کہ اس کے نصف حصے پر ہمیشہ دن رہتا ہے اور دوسرے نصف پر مستقل رات۔ جب کسی سیارچے پر مد و جزر پیدا ہوتا ہے تو وہ اس سیارچے کی جسامت کے مطابق ہوتا ہے جو کشش ڈال رہا ہے۔ چنانچہ زمین چاند کے مقابلے میں 81 گنا زیادہ بھاری ہے، اس لیے چاند پر جو طوفانی لہریں اٹھی ہوں گی وہ ان لہروں کی بنسبت 81 گنا زیادہ بلند ہوں گی جو زمین پر چاند کی وجہ سے پیدا ہو رہی تھی۔ جس زمانے میں چاند پگھلی ہوئی حالت میں تھا، اگر اس وقت اس کا فاصلہ ہماری زمین سے اتنا ہی تھا جتنا اب ہے تو اس کی یہ لہریں 50 میٹر تک ضرور اٹھی ہوں گی۔ چاند کو اگر غور سے دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ زمین کی طرف کچھ پچکا ہوا ہے، لیکن مندرجہ بالا حساب کے مطابق اس کی یہ لمبائی اس سے کم از کم 30 گنا زیادہ ہونی چاہیے تھی۔ لہٰذا ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اس کی سطح میں جو لمبائی ہمیں نظر آتی ہے وہ اس زمانے کی ہے جب وہ اب کی بنسبت ہم سے 3 گنا زیادہ قریب تھا۔ اس وقت تک وہ اتنا سخت ہو گیا تھا کہ اس کی شکل مزید تبدیلی کا امکان باقی نہیں رہا تھا۔ مد و جزر کی جو لہریں آئیں وہ بھی اپنی جگہ جم کر رہ گئی، جس سے پتہ چلتا ہے کہ چاند ہماری زمین کے مقابلے میں کافی سخت ہو گیا تھا۔ ہماری زمین کا اندرونی حصہ تو اب بھی تک پگھلا ہوا ہے اور سطح پر اب بھی دن رات تبدیلیاں رونما ہوتی رہتی ہیں۔ بس یہ یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ چاند کی بالائی پرت ہماری زمین کی بنسبت کافی سخت ہے اور وہ اپنے مرکز تک بھی سخت ہے۔ یہ بات ویسے بھی سمجھ میں آتی ہے
क्योंकि चांद छोटा होने की वजह से ज़मीन की बनिस्बत ज़्यादा तेज़ी से सर्द हुआ होगा। ये मशहूर बात है कि चांद पर पानी नहीं है। अगर कहीं उसकी निसफ सतह पर भी पानी होता तो उसका जगराफिया नहायत अजीबोगरीब होता। उसके बीच में एक गोल बर-ए-आज़म होता, उसके दूसरी तरफ भी ऐसा ही बर-ए-आज़म वाक़या होता। उसके समुंदर उथले होते, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा गहराई 750 मीटर के करीब करीब होती और बर-ए-आज़म आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होते हुए तकरीबन 750 मीटर की ऊंचाई तक पहुंचते। चूँकि पानी रोशनी को चट्टानों की बनिस्बत कम कुव्वत के साथ मुनक्कस करता है, इसलिए हमें चांद के मरकजी हिस्से पर वो बर-ए-आज़म चमकता हुआ नज़र आता है। उसके चारों तरफ पानी का कदरे तारीख हल्का दिखाई देता है। स्कूलों के लड़कों को चांद का जगराफिया बहुत पसंद आता क्योंकि वो ज़मीन की बनिस्बत नहायत आसान होता, जिसके समुंदर, खलीजें, आबनाएँ और खाकनाएँ याद करते करते उनकी जान निकल जाती है। चांद की सतह, हमें चांद का जो रुख नज़र आता है वो हमारी ज़मीन से बहुत कुछ मुख्तलिफ है। अगर हम ये कहें कि ज़मीन के चेहरे पर पहाड़ों की बहुत सी जुरियाँ पड़ी हुई हैं तो ये कहना भी बेजार ना होगा कि चांद का चेहरा महासों से भरा पड़ा है। उसकी पथरीली सतह पर सबसे ज़्यादा दिलचस्प चीज़ वो दहाने हैं जो हमारे आतिशफशां दहानों से बहुत कुछ मुशाबा मालूम होते हैं, लेकिन वो हैं बहुत बड़े बड़े। हमारी ज़मीन पर जो आतिशफशां दहाने हैं उनकी ज़्यादा से ज़्यादा चौड़ाई 10-12 किलोमीटर है, लेकिन चांद के अक्सर दहानों का कतर 80 से 100 किलोमीटर तक है और बाज़ का 150 किलोमीटर तक। ये दहाने तकरीबन गोल हैं। उनके चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ खड़े हैं जिनमें से बाज़ की ऊंचाई 7 किलोमीटर तक है। इन दहानों का अंदरूनी हिस्सा निस्बतन हमवार है और कहीं तो आसपास के मैदान से नीचा है और कहीं ऊंचा। कुछ दहाने गहरे हैं और कुछ ऊपर तक भरे हुए हैं। इनके दरमियान में कुछ चोटियां खड़ी हैं जिनकी बुलंदियां तकरीबन उतनी ही हैं जितनी चारों तरफ के पहाड़ों की हैं। इन चोटियों पर कभी कभी कुछ सौराख या दहाने नज़र आते हैं। चांद के बाद हिस्सों पर ये दहाने इस कदर कसरत से हैं कि कुछ पता ही नहीं चलता कि इनमें कौन नया है और कौन पुराना। कुछ बनते रहते हैं और कुछ बिगड़ते जाते हैं। बस चट्टानों का एक बेहंगम सा मजमूआ मालूम होता है जिसकी मिसाल हमारी ज़मीन पर कहीं नहीं मिलती। हैयतदानों ने चांद के इन दहानों की इब्तदा पर बहुत कुछ गौर व हौज किया है। एक नज़रिया तो ये है कि जिस वक्त वो नरम हालत में था उस वक्त बहुत से शहाबी उस पर गिरे और उन्होंने इसमें ये गहरे गड़े पैदा कर दिए, लेकिन ये नज़रिया ज़्यादा काबिल यकीन मालूम होता है कि जैसे जैसे वो ठंडा हुआ उसके अंदर से बहुत सी गैसें खारिज हुईं। उन्होंने उसकी सतह पर यह फिशार पैदा कर दिए। गालिबन ये कहना दुरुस्त होगा कि ज़मीन के पिघले हुए मादे में और चांद में भी उन गैसों और बुखारात की काफ़ी मकदार मौजूद होगी जो इस वक्त हमारी फ़ज़ा और हमारे समुद्रों में मौजूद है। जब ये करे ठंडे होकर जम रहे थे तो ये गैसें बलाई नरम हिस्से से बच निकलने की कोशिश करती होंगी। इस तरह बहुत बड़े बड़े बुलबुले पैदा हुए होंगे जो एक हद तक पहुंचने के बाद फट गए। उनका मादा उनके चारों तरफ जमा हो गया। शेक्सपियर के ड्रामे मैकबेथ या खून का खून में जादूगरनियों के यकायक गायब हो जाने पर मैकबेथ से कहता है, पानी की तरह ज़मीन पर भी बुलबुले थे और ये उनमें से ही हैं। मालूम नहीं शेक्सपियर के हीरो ने अपने अजीबोगरीब मुशाहदे का जो मफहूम पेश किया वो दुरुस्त था या नहीं, लेकिन चांद के दहानों के बारे में तो ये नज़रिया कतई दुरुस्त है। अगर आप किसी कढ़ाई में पूरियां तलती हुई देख चुके हैं तो आपको अंदाज़ा होगा कि बुलबुले किस तरह पैदा होते हैं और फिर वो फूटकर दहानों में किस तरह तब्दील हो जाते हैं। आइए अब चांद की सतह के दूसरे पहलुओं पर गौर करें। दहानों के बाद दूसरी दिलचस्प चीज़ें वो इलाके हैं जिन्हें पुराने हैयतदानों ने समुंदर समझा, लेकिन अब हम जानते हैं कि वो पथरीले मैदानों के सिवा कुछ नहीं, वो चांद के बहुत से हिस्से पर छाए हुए हैं। अब ये तस्लीम किया जाता है कि आतिशफशां पहाड़ों से जो लावा निकला वो यहाँ फैलता चला गया। हज़ारों पुराने दहाने उसके नीचे दब गए, लिहाजा दूर दूर तक इलाका हमवार हो गया। इन वसी मैदानों पर बहुत थोड़े दहाने नज़र आते हैं। उससे पता चलता है कि चांद की सतह पर यह इनकलाब उस वक़्त आया जब बड़े बड़े दहानों के बनने का सिलसिला ख़त्म हो चुका था। जिस इलाके को हमारे पुराने हैयतदान समुंदर समझते थे वो दहानों वाले हिस्से के मुकाबले में कुछ स्याह नज़र आता है। उसकी वजह शायद ये है कि लावा रोशनी को उस हद तक मुनक्कस नहीं करता, या शायद चट्टानी हिस्से उन हमवार मैदानों की बनिस्बत रोशनी को ज़्यादा कुव्वत के साथ मुंतशर करते हैं और हमें ज़्यादा चमकदार नज़र आते हैं।
دہانے اور یہ مدان چاند کے جغرافیائی مطالعے میں بڑی دلچسپی کے حامل ہیں۔ ان کے علاوہ وہاں اونچی چٹانوں کے کچھ سلسلے بھی نظر آتے ہیں جو زمین کے کوہستانی سلسلوں سے مشابہ ہیں، لیکن وہ ہیں کم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چاند پر سکڑنے کا عمل کچھ کامیاب نہیں رہا، ہمارے پہاڑ اسی کی بدولت وجود میں آئے۔ ان سب کے علاوہ چاند پر کچھ سیدھی سیدھی درازیں یا شگاف بھی ہیں جن کی چوڑائی نصف میل کے قریب ہے اور جن کی گہرائی ابھی تک معلوم نہیں ہو سکی۔ وہ کہیں کہیں چاند کے پہاڑوں اور وادیوں میں سینکڑوں میل تک گھستے چلے گئے ہیں۔ شاید یہ شگاف اس کی بالائی پرت میں پڑ چکے ہیں۔ آخر میں ہلکے رنگ کی ان شعاؤں کا ذکر ضروری معلوم ہوتا ہے جو سینکڑوں میل لمبی ہوتی ہیں اور متذکرہ بالا دہانوں سے نکلتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ پورے چاند کے وقت وہ زیادہ اچھا طرح نظر آتی ہیں، لیکن ابھی تک یہ نہیں معلوم ہو سکا کہ وہ آتی کہاں سے ہیں اور کیوں۔ ہماری زمین پر پانی اور ہوا کے ہاتھوں بڑی تباہی آتی رہی ہے، لیکن چاند پر ان کا وجود نہیں، اس لیے اس کی ہر چیز جوں کی توں کھڑی ہے۔ ان چیزوں سے ہمیں چاند کی گزشتہ تاریخ سمجھنے میں بڑی مدد ملتی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جب ہماری زمین ٹھوس صورت اختیار کر رہی تھی تو اس میں سے بہت سی گیسیں نکلیں جنہوں نے یہاں بہت سے دہانے پیدا کیے جیسے چاند پر ہیں، لیکن پانی اور ہوا کے تقریبی اثر سے وہ تمام آثار قدیمہ مٹ گئے۔ پہاڑوں کے موجودہ سلسلے بہت دیر بعد وجود میں آئے۔ چاند کی جدائی کا نشان۔ اگر چاند ہماری زمین سے اس وقت جدا ہوا ہوتا جب وہ بالکل پگھلی ہوئی حالت میں تھی تو سیال مادہ اس گڑھے کو فوراً پر کر دیتا اور زمین پر اس کا کوئی نشان تک باقی نہ رہتا۔ جس طرح کسی کنویں سے ایک بالٹی پانی نکال لینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر اس وقت زمین کی بالائی سطح کسی حد تک سخت ہو چکی تھی تو ظاہر ہے اس کی کہ چاند کی وجہ سے اس کے چہرے پر اچھا خاصا بڑا نشان پڑ گیا ہوگا، اور واقعہ بحر الکاہل کی تہہ میں اس نشان کا پتہ چلتا ہے جو زمین کی کل سطح کے تقریباً 1/3 حصے پر پھیلا ہوا ہے۔ لیکن صرف بحر الکاہل کے وسیع رقبے اور تقریباً گول شکل سے یہ نتیجہ اخذ کر لینا کہ یہاں سے چاند جدا ہوا تھا کچھ خلاف عقل معلوم ہوتا ہے۔ ماہرین ارضیات نے ایک اور بات بھی معلوم کی ہے جس سے اس نظریے کو تقویت پہنچتی ہے۔ ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ زمین کی بالائی پرت 50 سے 100 کلومیٹر تک گہری ہے اور گرے نائٹ پتھر سے بنی ہے۔ اس کے بعد بسالٹ کی تہ آتی ہے۔ تمام براعظموں میں یہی صورت پائی جاتی ہے، حتیٰ کہ بحیرہ اوقیانوس، بحیرہ ہند اور بحر منجمد شمالی تک کی تہ میں زمین کی ساخت یہی ہے۔ فرق ہے تو صرف اتنا کہ یہاں گرے نائٹ کی تہ پتلی ہو گئی ہے۔ بحر الکاہل اس قانون سے مستثنیٰ ہے۔ اس سمندر میں جتنے جزیرے پھیلے ہوئے ہیں ان میں سے کسی پر آج تک گرے نائٹ کا ایک ریزہ بھی نہیں ملا۔ بحر الکاہل کی تہ میں بسالٹی چٹانوں کے سوا کچھ نہیں، گویا اس پر سے گرے نائٹ کا غلاف کسی نے نوچ کر پھینک دیا ہے۔ اس کے علاوہ بحر الکاہل کی تہ کے چاروں طرف بلند پہاڑوں کا ایک سلسلہ پھیلا ہوا ہے۔ کورڈل راس، پچٹاکا جزائر، جاپان اور نیوزی لینڈ، یہ سب کے سب عاطف فشاں ہیں، لہٰذا یہ کہنا قطعی درست معلوم ہوتا ہے کہ چاند ہماری زمین کے جس حصے سے جدا ہوا تھا وہاں اب بحر الکاہل ٹھاٹھے مار رہا ہے۔ اس بحث سے ہم اس نتیجے پر بھی پہنچتے ہیں کہ جب چاند ہماری زمین سے جدا ہوا اس وقت ہمارے کرے کی بالائی سطح گرے نائٹ سے سخت ہو چکی تھی۔ اس ہیجان کی وجہ سے زمین کے دوسری طرف بھی کچھ شگاف آئے ہوں گے، وہاں نسبتاً چھوٹے سمندر پیدا ہو گئے۔ بات دراصل یہ ہے کہ کسی زمانے میں براعظم یوریشیا، دونوں امریکہ، آسٹریلیا اور انٹارکٹیکا سب کے سب آپس میں ملے ہوئے تھے۔ بحر اوقیانوس اور بحر ہند کے ساحلوں سے اس بات کا پتہ بھی چلتا ہے کہ اس وقت گرے نائٹ کی اندرونی تہیں مکمل طور پر منجمد نہیں ہوئی تھی۔ یہ بات بڑی دلچسپ معلوم ہوتی ہے کہ ہماری زمین کا موجودہ جغرافیہ بہت کچھ چاند کی پیدائش کا مرہون منت ہے۔ اگر یہاں اس قسم کے حادثات رونما نہ ہوتے اور کرۂ ارض کو سکون کے ساتھ ٹھنڈا ہونے کا موقع ملتا تو اس پر مختلف مادوں کی کئی تہیں نہایت ترتیب کے ساتھ چڑھی ہوتی۔ اپنی اپنی کثافت کے اعتبار سے کوئی مادہ اوپر ہوتا اور کوئی نیچے۔ اس کی پوری سطح نہایت ہموار ہوتی، اس کے چاروں طرف یکساں گہرائی کا سمندر پھیلا ہوتا۔ مزید سرد ہونے پر پہاڑوں کے کچھ سلسلے اس سمندر سے باہر نکل آتے جو اس وقت جاپان کی صورت ہے۔ الغرض اس وقت زمین کا نقشہ کچھ اور ہی ہوتا۔ اس کے سمندر میں چند جاپان ادھر ادھر منتشر نظر آتے۔
زمین کی موجودہ شکل دینے کے لیے اب یہاں بڑے بڑے براعظم پھیلے ہوئے ہیں۔ ایک حادثہ ضروری تھا۔ چاند کی پیدائش اس لحاظ سے بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ اگلے ابواب میں ہم پھر اس موضوع پر واپس آئیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ زمین کی سطح کس طرح مرتب ہوئی۔ یہاں ہم صرف یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ اس حادثے اور تراش خراش کا کوئی نشان چاند کے چہرے پر بھی موجود ہے یا نہیں۔ اس سوال کا قطعی جواب تو اس وقت تک نہیں دیا جا سکتا جب تک کچھ دلیر سائنسدان اور ماہرین ارضیات ماں اپنے ساز و سامان کے کسی راکٹ میں چاند پر پہنچنے میں کامیاب نہیں ہو جاتے۔ اس وقت تو ہمیں چاند کا صرف ایک ہی رخ نظر آتا ہے۔ ہم زیادہ سے زیادہ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ چاند کے پتھریلے میدان اسی وقت وجود میں آئے جب بحر الکاہل کی تہ مرتب ہوئی، اور یہ کہ وہاں جو علاقے ہمیں ہلکے رنگ کے نظر آتے ہیں وہ اس مادے سے بنے ہیں جو چاند ہماری زمین سے جدا ہوتے وقت اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ یہاں ایک دقت پیش آتی ہے کہ بحر الکاہل کا رقبہ اس قدر وسیع ہے کہ یہاں گرے نائٹ کی جو تہ پھیلی ہوئی ہوگی وہ چاند کے کل رقبے کی 5 گنی ہوگی۔ ممکن ہے چاند کا لے جایا ہوا مادہ یکساں طور پر مرتب ہونے کی بجائے تہ بتہ قائم ہو گیا۔ کہیں گرے نائٹ کی ایک دبیز تہ بن گئی ہو اور کہیں پتلی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آتش فشانی کے عمل نے ان پتلی تہوں کو جڑوں سے ہی اڑا دیا ہو، لیکن ابھی یہ سب قیاس ہی قیاس ہے۔